50 दिन की आप बात कर लीजिए कि हमारी पहली 100 डेथ्स हुई थी कोविड-19 की। अब सूरत हाल ये है कि पिछले 24 घंटों में हम इस नंबर के करीब हैं। हर 15 मिनट के बाद एक कीमती जान जाया हो रही है कोविड-19 से। अगर इस वक्त भी हम सिर्फ खतरे की घंटी बजाते रहे और उसके लिए हमने इकदाम क्या करने, उसके लिए क्लियर रूट आपको देना पड़ेगा। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। कश्मीर घाटी में लगातार आतंकियों के मारे जाने का सिलसिला जारी है। इस बीच सेना की कार्रवाई से आतंकियों के बीच से कई नए चेहरे गायब हो गए हैं और इस बात से आतंकियों के आका घबराए हुए हैं। लेकिन अभी भी उनकी घबराहट कम होने वाली भी नहीं है, क्योंकि सेना ने आतंकियों पर एक्शन का नया प्लान बनाया है। अब सुरक्षा बलों ने दक्षिण कश्मीर में सक्रिय 25 विदेशी आतंकियों समेत 125 आतंकियों को मार गिराने के अभियान को धार देनी शुरू कर दी है। यानी कि अब जिन 125 आतंकियों की लिस्ट तैयार की गई है, उन पर सेना के जवान कहर बनकर टूटने वाले हैं। भारतीय सेना की 15वीं कोर के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल BS राजू ने कहा कि जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों ने इस साल 1 जनवरी से अब तक 101 आतंकियों को मार गिराया है। इस दौरान 29 सुरक्षाकर्मी भी शहीद हुए हैं, जिनकी शहादत का बदला लेने के लिए भारतीय सेना ने आतंकियों की लिस्ट तैयार कर ली है। अवंतीपुरा में कोर कमांडर ने कहा कि सक्रिय आतंकियों की सही संख्या की पुष्टि करना मुश्किल होता है, लेकिन हम इस समय दक्षिण कश्मीर में करीब 100 स्थानीय और 25 विदेशी आतंकियों को मार गिराने पर विशेष ध्यान दे रहे हैं। पाकिस्तान एक तरफ नियंत्रण रेखा के पार से हथियार भेज रहा है और दूसरी तरफ सोशल मीडिया और दूसरे माध्यमों का इस्तेमाल कर युवाओं को गुमराह कर रहा है। सुरक्षा बल लगातार पाकिस्तानी आतंकी और उसके समर्थक आतंकियों को ठिकाने लगा रहे हैं। यही कारण है कि आतंकी बौखलाए हुए हैं। शेख रशीद साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब और अब से कुछ देर पहले डॉक्टर तारिक फजल चौधरी का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया है। हम दुआ गो हैं कि हम तुम्हारी मोदी नीयतों से वाकिफ हैं। तुम्हारा रसकश करंट लग गया, कोई बात नहीं, मेरा ख्याल है करंट आ गया। ये मोदी इस जलसे को नाकाम नहीं कर सकता। इंशाल्लाह टीवी वाले तो चाहते हैं कि बेशक वीडियो बन जाए, बेशक मौत की क्यों ना हो, ये मोदी की मौत की बनाएंगे इंशाल्लाह। ये हिटलर मोदी की मौत की वीडियो बनाएंगे। कि तीनों शख्सियात जल्द अज जल्द सेहतियाब हो, लेकिन इसके साथ साथ हम इस प्लेटफॉर्म के तवस्सुत से एक तजवीज दे रहे हैं कि क्या बेहतर ना होगा कि कुछ वक्त के लिए, कुछ अरसे के लिए सियासी सरगर्मियों को तर्क कर दिया जाए, क्योंकि ये सियासी सरगर्मियां सिर्फ सियासी रहनुमा ही नहीं बल्कि सहाफी, कैमरामैन, ड्राइवर्स और ऐवानों के अमले का भी इससे मुतासिर होने का खदशा है। जबकि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान आज एक बार फिर कौम से मुखातिब हुए और उन्होंने आवाम से एहतियात की अपील करते हुए कहा कि जुलाई या अगस्त में कोरोना केसेस उरूज पर होंगे। लेकिन हमारा सवाल यह है कि जरूरी इक़दाम के बजाय सिर्फ खतरे की घंटी बजा देना ही काफी है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर इससे पहले भी कई बार अलार्मिंग सिचुएशन के हवाले से आवाम को आगाह कर चुके हैं। क्योंकि वबा इस कदर तेजी से फैल रही है कि फ्रंट फुट पर अपनी जिम्मेदारियों को सरअंजाम देने वाले हमारे डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, नर्सेस और दीगर रजाकार अमला भी इससे महफूज नहीं रहा। डॉक्टर जफर मिर्जा का बताना है कि हमारा 3% सेहत का अमला इस वायरस का शिकार हो चुका है, जबकि YDA और PMA हमें बार बार मुतनब्बे कर चुके हैं कि आने वाले दिनों में अस्पतालों में जगह कम पड़ जाएगी और हमें सड़कों पर ही इलाज करना होगा, जिससे सेहत का निजाम बुरी तरह से कोलैप्स होने का खदशा। जैसे कि मैंने आगाज में भी कहा कि ये सिर्फ सियासी सरगर्मियां सियासी रहनुमाओं तक ही महदूद नहीं है, इससे इर्द गिर्द बहुत से लोग मुतासिर होने का खदशा है। तो ये बेहतर होगा कि आने वाले दिनों में कुछ वक्त के लिए हम इन पॉलिटिकल एक्टिविटीज को जरा बंद कर दें। जनरल साहब, आप क्या कहते हैं, होनी चाहिए ये सियासी सरगर्मियां बंद कुछ वक्त के लिए, कुछ अरसे के लिए? नहीं, देखिए हर चीज में बिल्कुल 100% तो किसी चीज को भी आप मुअत्तल कर दें तो आपकी लाइफ जमूत का शिकार हो जाएगी। आपको रियासत का काम चलना है, लेकिन यह है कि गैर जरूरी सरगर्मियों को आप कम कर सकते हैं। शेख साहब का मसला था कि वो हर रोज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते थे, उनके सामने 26 माइक पड़े हुए, खुदा जाने किस किस ने मुंह लगाया हुआ था उस माइक को, और इनके पास जब पहुंचा है तो कितना इन्फेक्टेड था अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन क्या ये जरूरी है कि शेख साहब रोज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें? और फिर ये जो जहाज शुरू किया हुआ था हमारे शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने, अभी ये शहबाज शरीफ वाला केस लेके ही, और भी आप बैठे आराम से अपनी ऑब्जर्व करें, सारी एहतियाती तदाबीर रखें,
اور اسٹیٹمنٹ اگر دینی ہے تو لکھ کے وہاں سے بھی اپنے آفس سے گھر سے کہیں سے دے دیں. مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے جوش میں کوئی کمی نہیں کی. کورونا بڑھ رہا ہے لیکن وہ اسی طرح جیسے ایک آپ کہہ لیجئے کہ یقینی سی صورت کہ آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں مجھے نہیں پکڑے گا کورونا لہذا ہم لگے رہے اس کام پہ. یہ رویہ بہت غلط ہے. یہ سمجھ لینا چاہیے کہ کورونا سب کے لیے ایک ہے، برابر ہے، اور وہ کسی کو بھی چھوڑتا نہیں. لہذا ہر کسی کے لیے یہ احتیاطی تدابیر، اپنی ایکٹیویٹی کم کرنا، اپنی موومنٹ کم کرنا، اپنا فاصلہ رکھنا، سوشل ڈسٹینسنگ، یہ ایپلیکیبل ہے ہر شخص کے لیے. اس سے سیاستدان بری ذمہ نہیں ہے یا لیڈر کو بری ذمہ نہیں ہے. تو وہ کیوں اس طرح ہمیں ہر وقت کرتے تھے اور بیان بازیاں کرتے نظر آتے ہیں؟ جب آپ نے سنانا ہے تو اس سے پہلے آپ کے پاس ٹائم ہی ٹائم ہے کہ آپ ارینجمنٹ کر لیں کس طرح. پارٹی کی ریپرزنٹیشن بھی آپ کم کر سکتے ہیں. آپ کہہ سکتے ہیں کہ صرف وہ لوگ جو اس میں بولیں گے وہ وہاں پہ جمع ہو جائیں. یہ طریقہ کار وضع کرنا ایک ایمرجنسی سچویشن کے لیے یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. اور آپ اگر یہ ارینجمنٹ پہلے سے کر لیں، سوچ لیں. اگر آپ ہمیشہ وقت سے پیچھے ہی رہیں اور ایونٹس آگے بھاگیں اور آپ پیچھے پیچھے ہوں تو پھر وہ پلاننگ نہیں ہوتی، بلکہ آپ یو آر ٹیکن اوور بائی دی ایونٹس اور الٹیمیٹلی پھر خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ ہر آنے والے ایونٹ کے لیے پہلے سے پلاننگ کریں، لوگوں کی چیکنگ کریں. کسی کو بھی اگر تھوڑا بہت سمٹمز ہیں تو اس کو کہیں کہ جی آپ بڑا مہربانی نہ آئیں یہاں پہ پارلیمنٹ میں. اور اسی طرح باقی جگہوں پہ بھی، اور جس طرح آپ پارلیمنٹ میں پھیلا کے جتنا بھی لوگوں کو بٹھا سکتے ہیں، ہر پارٹی کی نمبر ان کی جو ریپرزنٹیشن ہے وہ کم کر دیں، پروپورشنٹ کر دیں، اور اسپیس آپ کے پاس ہوگی اور ایک اجلاس کر دیں. کیونکہ اس پہ بجٹ پہ بحث بھی آپ نے کرنی ہے. یہ نہیں ہے کہ بجٹ آپ نے نیشنل حک اپ پہ آ کے پریزنٹ کر دیں اور ختم ہو گئی بات. نہیں، اس پہ تو بحث ہونی چاہیے نا کہ بجٹ جو ہے وہ گورنمنٹ کو کنفرنٹ کرنا چاہیے کہ یہ چیزیں آپ بہتر کر سکتے تھے، اس کو کرنا ہے. لہٰذا ان کے اکانومسٹ وغیرہ جو ہے وہ اجلاس میں موجود ہونے چاہیے. ہر پارٹی کے لوگ جو اکانومی کو بہتر سمجھتے ہیں وہ موجود ہونے چاہیے، لیکن ان کے لیے ہر کسی کو وہاں پہ شامل کرنا ضروری نہیں ہوگا. یہ جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں ان کا کم ہونا یا ایک طریقے سے بند ہو جانا بہتر ہوگا آنے والے وقت کے لیے؟ تھینک یو فار ٹیکنگ می آن فار دس ویری ویری امپورٹنٹ سبجیکٹ. جس طرح کہ آپ کہہ رہی ہیں اس وقت کوئی شعبہ زندگی ایسا نہیں ہے جو کورونا سے متاثر نہیں ہوا، اور ہم تو وقتاً فوقتاً یعنی ایوری ڈے بیسس پہ ہم یہ صورتحال کو دیکھ رہے ہیں. اٹ از امپورٹنٹ دیٹ وی واک دی ٹاک ناؤ. دیکھیں ہمارے اعلیٰ حکام، یہ سیاسی رہنما جب بات کرتے ہیں لوگوں سے احتیاط کرنے کی، آن دی ادر ہینڈ اگر آپ خود اسٹریٹ پہ کھڑے ہیں، اگر آپ لوگوں سے خطاب کر رہے ہیں، 15 مائک آپ کے ارد گرد ہیں، میڈیا آپ کو کور کرنے کے لیے جھوک در جھوک آ رہا ہے. اٹ از not making and it is not giving the right symbol. آپ نے خود دیکھا کہ جب شہباز شریف صاحب کی گرفتاری کا معاملہ تھا، جگہ جگہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، تو نہ صرف نفری اور نیب کے حکام ساتھ ساتھ گھوم رہے تھے، بلکہ آپ نے دیکھا کہ میڈیا بھی اس کو فالو کر رہا تھا. تو مریم اورنگزیب صاحبہ کے جو بیانات تھے اس کو لوگ فالو کرنے کے لیے پہنچے ہوئے تھے. اٹ از jeopardizing people's lives. اینڈ جب میں یہ بات کر رہی ہوں تو میں پرسنلی اس کو جب when I'm walking the talk everybody can do that. سیاسی سرگرمیاں لوگوں تک، عوام تک اپنی آواز کو پہنچانا یہ آپ کا جمہوری حق ہے. لیکن اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ بہت ساری چیزیں ذریعہ جو پوری دنیا کا اب گیون ہو چکی تھی، لوگوں نے بڑے اچھے اور بڑے مثبت طریقے سے، بڑے مؤثر طریقے سے سوشل میڈیا کا استعمال کر کے اپنے لوگوں کو متحرک کیا ہوا ہے، ان سے رابطہ قائم رکھا ہوا ہے. ہم کیوں سمجھتے ہیں کہ ہمیں پرسنلی حلقوں میں جانے کی ضرورت ہے، لوگوں سے باضابطہ ملنے کی ضرورت ہے؟ مجھے تو اس بات پہ بھی حیرت ہوئی تھی کہ پلین کریش کے بعد کچھ سیاسی جماعتوں کی یہ توقع بھی تھی کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو سائٹ پہ آ کے لوگوں سے ملنا پڑے گا. لیکن ہمیں یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ کووڈ-19 کے بعد ہماری زندگیاں بدل چکی ہیں. صرف یہ کہہ دینا کہ جی ابھی ہماری پیک آنے والی ہے، چیزیں بڑی خراب ہیں، لیکن آن دی ادر ہینڈ ہمارے سیاسی رہنماؤں کو نہ ہم ماسک پہنتا ہوا دیکھتے ہیں، نہ وہ سماجی دوری اختیار کرتے ہیں. ان کی ایکسپیکٹیشن یہی ہے کہ وہ اگر کال دیں پریسر کی تو 20 سے 25 جرنلسٹ ان کو کور کرنے پہنچے گی. بالکل انریلسٹک ہے اینڈ دیر نیڈس ٹو بی اے اسٹاپ ٹو اٹ. ایگزیکٹلی. جب بہت سارے ڈپارٹمنٹس، بہت ساری جگہیں ہم لوگ وہاں پر اس کی احتیاط کر سکتے ہیں، بہت ساری ہم نے آگے ایس او پیز بھی دے دیے، تو یہاں پر بھی پارلیمنٹ میں بھی اسی طرح کے ایس او پیز جو ہیں وہ لاگو ہوتے ہیں، اور یہ جو جتنی بھی پولیٹیکل سرگرمی ہیں اس کو بھی اسی کے مطابق ہم ڈھال سکتے ہیں. عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں، جو کہ آج ایک بار پھر عوام سے مخاطب ہوئے اور انہوں نے خبردار کیا کہ جولائی یا اگست میں ملک میں کورونا کیسز عروج پر ہوں گے. خان صاحب نے کیا بات کی؟ وزیر اعظم صاحب نے اس پر ہم بات کریں کہ اگر عوام احتیاط کر لیں تو پاکستان اس تباہی سے بچ جائے گا جو کہ دیگر ممالک میں آئی ہے. وزیر اعظم نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر احتیاط نہ کی تو بہت مشکل وقت آنے والا ہے، لیکن اس قسم کی الارمنگ سچویشن سے پرائم منسٹر ہمیں ماضی میں بھی آگاہ کرتے رہے ہیں. کیا کہا انہوں نے آج؟ ذرا سنیے.
याद ना की, मैं आज आपको कह रहा हूं कि एक बड़ा मुश्किल वक्त आपके लिए आने वाला है। हमारे ख्याल में जो पीक है वो जुलाई के आखिर में या अगस्त में आएगी, जो पाकिस्तान में जो पूरी हमारे इस वक्त 190 लोगों को मरना चाहिए था इस वायरस की वजह से, तो उससे आधे से भी कम अल्लाह का